السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر بیماری کے لیے مجرب المجرب عمل. داہنا ہاتھ مریض کے جسم پر پھیرتے ہوئے حدیث شریف کی یہ مسنون دعا 3-4 روز تک پڑھیں. بڑی سے بڑی بیماری بحکم الحکم الحاکمین ختم ہو جائے گی. دعا یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. 7 یا 11 بار پڑھیں. یہ 3-4 روز تک لگاتار یہ پڑھنی ہے آپ نے, اور مریض کو اس بیماری والی جگہ پر ہاتھ رکھ کر یہ پڑھ دیں, اور وہ ہاتھ جو ہے پھیرتے جائیں, یعنی سر پر آپ نے ہاتھ رکھا, کندھوں پر پھیرتے جائیں, اس طرح گول گول اس کے ارد گرد گھماتے رہیں اور اس پر ہاتھ پھیرتے رہیں, اور یہ دعا پڑھتے رہیں. انشاءاللہ 3-4 دن میں بڑی سے بڑی بیماری ختم ہو جائے گی. امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگر پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک, شیئر اور کامنٹ ضرور دیں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.